اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. माह शबान की आखिरी रात हम माह मुबारक रमज़ान में दाखिल हो रहे हैं। परवरदिगार आलम हमारी इबादात को, तवसलात को, तजर्रुआत को कबूल फरमाए। इस वक्त मौला के हरम में कुछ नौजवान ज़ियारत आशुरा पढ़ रहे हैं, उनके साथ हैं। السلام علیک یا ابا عبداللہ، السلام علیک یا ابن رسول اللہ، السلام علی جدیک و ابیک و علی امیک و اخیک و رحمت اللہ و برکاتہ۔ بہت خوش قسمت ہیں آج شب جمعہ میں امام حشتم سلطان سریر ارتضا مالک کی تقدیر و رضا علی ابن موسر رضا علیہ آلاف التحیت و ثنا کی زیارت کر رہے ہیں آپ، بہت خوش قسمت ہے۔ اپنی دعاؤں کا ذہن میں رکھیں، پروردگار عالم وہ دن دکھائے کہ جلدی سے جلدی ہم مولا کی بارگاہ میں پہنچے، ہم سب جو ہے انشاءاللہ تعالی یہ حرم کھلیں اور ہم مولا کی زیارت پہ جائیں۔ انشاءاللہ ان قریب انشاءاللہ یہ دن دیکھیں گے۔ دعا کریں پروردگار عالم تمام دنیا سے اس کرونا وائرس کے فتنے سے سب کو محفوظ و مسنون رکھے، الہی آمین۔ وہ سامنے مولا کا گنبد ہے، سامنے مولا کا مینار ہے، وہ سامنے مسجد گوہر شاد ہے۔ امام من قطع الرجاء صل على محمد وآل محمد، الحمد للذين فرضت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم، فرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمح البصر وهو أقرب، يا محمد يا علي يا علي يا محمد اكفياني فإن وانصراني فإنكما ناصران، يا مولانا يا صاحب الزمان يا صاحب الزمان، أدركني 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 العجل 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 يا رحم الراحمين دين آله الطاهرين، يا أبا عبد الله
الفرج الهي بحق الزينب عجل وليك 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 الفرج الهي بحق الزينب عجل فرج الهي بحق الزينب عجل وليك الفرج الهي بحق الزينب عجل وليك الفرج الهي بحق الزينب عجل الهي
اللہم صلی علی محمد و علی محمد امام حشتم سلطان سریر ارتضا مالک ابن مصر رضا علیہ آلاف التحیت و الصلاۃ کا حرم ہے اور میں مولا کے حرم میں چند جملے آپ کو معرفت کے لے کے جانا چاہتا ہوں. اٹھتے بیٹھتے ذکر ہو آل محمد کا ہونا چاہیے, مولا کی بات ہونی چاہیے, امام رضا علیہ الصلاۃ والسلام کی بارگاہ میں. اور یہ حقیقت ہے کہ امام رضا علیہ الصلاۃ والسلام کا ہماری جانیں قربان ہو جائیں مولا کی عظمت پہ, مولا کی معرفت کے لیے, مولا جو اللہ نے عطا کی ہے ہمیں. ظاہر ہے دنیا میں لقب جس کا غریب الغربا ہے, واللہ امیر ابن امیر العمرا ہے. علی نے مول جو لی تھی کبھی خدا کی رضا, علی نے مول جو لی تھی کبھی خدا کی رضا, وراثتاً وہ رضا بن گئی رضا کی رضا. علی نے مول جو لی تھی کبھی خدا کی رضا, وراثتاً وہ رضا بن گئی رضا کی رضا. بلند فہم سے ہے بندہ رضا کی رضا, رضا کی چاہ میں ڈوبی ہے ارتقا کی رضا. حقیقت ایک ہی ظاہر کرے گی عالم پر, رضائے مہدی دیہوں کے مرتضی کی رضا. ہوا ہے تجربہ مولا رضا کی الفت میں, ہوا ہے تجربہ مولا رضا کی الفت میں, خدا رسیدہ ہوئی نالہ رسا کی رضا. زبان دل پہ ہے جو مدعا وہ ملتا ہے, نحال ہو رہی ہے آپ کے گدا کی رضا. خلوص دل سے اطاعت کرے جو مولا کی, خلوص دل سے اطاعت کرے جو مولا کی, بنے رضا کی رضا تابع رضا کی رضا, بنے رضا کی رضا تابع رضا کی رضا. وقار اوج جو ایرانیوں کو حاصل ہے, ظہور فضل خدا ہے علی رضا کی رضا. امام رضا کا دربار ہے, مولا کا دربار. آپ سب کے لیے دعا گو ہوں. امام رضا کی بارگاہ میں سامنے مولا کا گنبد ہے, اس کا پرچم آپ کو نظر آ رہا ہوگا. سامنے مولا کی بارگاہ ہے, مولا کا مینار ہے, اور مسجد غور شاد ہے, سب آپ کے سامنے ہے. وہ کہتے ہیں نا کہ جسم کا قریب ہونا اتنا مہم نہیں ہے, روح کا قریب ہونا مہم ہے, دل کا قریب ہونا اہم ہے. آپ بے شک دور ہیں لیکن آپ کا دل مولا کے پاس ہے, آپ دور ہیں لیکن آپ کا عقیدہ مولا کے پاس ہے. یقین رکھیں آپ مولا کی بارگاہ کے قریب ہیں, امام رضا کی بارگاہ کے قریب ہیں. دنیا کی گفتگو سب کرتے ہیں, ادھر کی بات کی ادھر کی بات کی, غیبتیں تہمت بہتان سب چلتا ہے, لیکن یاد رکھیں میں یہ جملہ کہوں گا آپ کے سامنے, جن و ملک نہ کسی آدمی کی بات کرو. سبحان اللہ, جن و ملک بالکل بالکل. ان شاء اللہ تعالیٰ آپ سب کی طرف سے ان شاء اللہ مولا کی بارگاہ میں سلام پیش کر رہا ہوں, اور عقیدت ان شاء اللہ تعالیٰ آپ سب کی طرف سے ہے, اور زیارت میں آپ سب کا نام ہے ان شاء اللہ تعالیٰ. جن و ملک نہ کسی آدمی کی بات کرو, فلاح چاہو تو آل نبی کی بات کرو. جن و ملک نہ کسی آدمی کی بات کرو, فلاح چاہو تو آل نبی کی بات کرو. نتیجہ کیا ہو نتیجہ کیا جو کسی مطلبی کی بات کرو, کرو تو مطلبی و ہاشمی کی بات کرو. کسی دھنی نہ بخیل و سخی کی بات کرو, کسی دھنی نہ بخیل و سخی کی بات کرو. نبی کا ذکر کرو یا علی کی بات کرو. کسی دھنی نہ کسی مطلبی کی بات کرو, نبی کا ذکر کرو یا علی کی بات کرو. نبی کے دوستوں سے دوستی کی بات کرو, نبی کے دوستوں سے دوستی کی بات کرو. علی کے دشمنوں سے دشمنی کی بات کرو, اور یزیدیوں سے کسی لعنتی کی بات کرو. حسینیوں سے ولائے ولی کی بات کرو, نہ مشورہ نہ کہیں آشتی کی بات کرو. وہ جائے امن ہے بارہ دری کی بات کرو, وہ جائے امن ہے بارہ دری کی بات کرو. اور جو پست حوصلہ ہیں ان کا تذکرہ چھوڑو, جو پست حوصلہ ہیں ان کا تذکرہ چھوڑو. بلند ہمت و مرد جری کی بات کرو, علی کا ذکر کرو بس علی کی بات کرو. نبی کا ذکر کرو یا علی کی بات کرو. جو ایک در سے ہی محتاج کو غنی کر دے, کیا بات ہے, جو ایک در سے ہی محتاج کو غنی کر دے. گدا کے سامنے ایسے سخی کی بات کرو, جو ایک در سے ہی محتاج کو. ایک شخص آیا, میں فقیر ہوں, میں بیمار ہوں, میں جاہل ہوں. تو مولا نے کہا فقیر ہو تو جاؤ عالم کے پاس, بیمار ہو تو جاؤ ڈاکٹر کے پاس, اور اس کے علاوہ فقیر ہو تو جاؤ غنی کے پاس. تو اس نے مولا کو دیکھ کے ایک جملہ کہا, کہتا ہے مولا آپ کیسی بات کر رہے ہیں, انتل غنی انتل عالم اور انتل طبیب. مولا ڈاکٹر بھی آپ ہیں, عالم بھی آپ ہیں, طبیب بھی آپ ہیں, اور غنی بھی آپ ہیں. مولا سب کچھ آپ کے دروازے سے ملے تو میں کیسے در در کی ٹھوکریں کھاؤں.
तो मैं इसीलिए आपके सामने कह रहा हूँ कि जो एक दर से ही मोहताज को गनी कर दे, गदा के सामने ऐसे सखी की बात करो, जलील होगा चुगल खोर चुगलियाँ करके, तुम एहतियात करो जब किसी की बात करो, तुम एहतियात करो जब किसी की बात करो, ना खाओ गोश्त कभी मुर्दा भाई का यारो, एक कुछ तबलीग के पहलू हैं, ना गोश्त खाओ कभी मुर्दा भाई का यारो, बड़ा गुनाह है गीबत खुदी की बात करो, मिजाज पूछना फुतरस का और महफिल में, मिजाज पूछना फुतरस का और महफिल में, अमीन रूह से पैगंबरी की बात करो, अली को भेजा है काबे में मालिक कुल ने, आए हाय क्या बात है, अली को भेजा है काबे में मालिक कुल ने, हमें है हुक्म के तुम भी अली की बात करो, सुभान अल्लाह। इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की बारगाह में मौला आपको सलामत रखे, अली अली है हरदम, कि अली को भेजा है काबे में मालिक कुल ने, हमें है हुक्म के तुम भी अली की बात करो, जनाब फातिमा बिनते असद ने फरमाया, ज़माने जनाब फातिमा बिनते असद, खोलो मेरी जान जी की बात करो, ये आंखें बंद हैं क्यों किसके इंतज़ार में हो, वो जिसके आशिक सादिक उसी की बात करो, और लो उसके लिए लो उस किसी के लिए हो, दूध क्यों नहीं पीते तुम्हारी माँ हूँ मैं संजीदगी की बात करो, नबी ने आके जो आगोश में अली को लिया, क्या बात है, नबी ने आके जो आगोश में अली को लिया, तो सर खुशी ने कहा अब खुशी की बात करो, अली ने खोल ली आँखें किया नबी को सलाम, अली ने खोल ली आंखें, क्या बात है, पहली निगाह रसूल के चेहरे पे, अली ने खोल ली आंखें किया नबी को सलाम। और ये वो मौका था जब अमीर कायनात हज़रत रसूल अकरम को देख रहे थे, तो यहाँ पे जोश मलियाबादी ये कहते हैं कि जब निसफ़ नूर मिला निसफ़ नूर से, सैयदा बतूल नकवी आपकी बेटी के लिए दुआगो हूँ, कि कहते हैं कि जब निसफ़ नूर मिला, जोश मलियाबादी कहते हैं जब निसफ़ नूर मिला निसफ़ नूर से, अपने को किरदगार ने देखा गुरूर से। अब ये अजीब जुमला है कि अली ने खोल ली आँखें किया नबी को सलाम, मिला जवाब कोई दिलबरी की बात करो, जबाँ चुसा रहे हैं तुमको हम बजाए शीर, शिकमपुरी हो तो आसूदगी की बात करो, हुए ये सीर तो गोया हुए लिसानुल्लाह, खुदा के नूर हो अब नूर ही की बात करो, हमेशा साथ रहे अब्द मुतलिब तक हम, फरीक जितना सहा हो अब उसी की बात करो, जो हुक्म हो तो सुना दूँ सहीफे सब के सब, ये मौला कायनात फरमा रहे हैं, जो हुक्म हो तो सुना दूँ सहीफे सब के सब, मिला जवाब के कुरान ही की बात करो, जो और बात है वो बाद में सुनेंगे हम, अमल की बज में अमरो नहीं की बात करो। और उसके बाद आप फरमाते हैं, ये कह गए मुहब्बों से हज़रत बहलोल, अली के इश्क में दीवानगी की बात करो। इंशाल्लाह ताला बुरैर जान आपकी बेटी जो है 3 साल से चल नहीं पा रही, इमाम रज़ा की बारगाह में परवरदिगारा तुझे उस शख्सियत का वास्ता जो घर में जब पहली मर्तबा चली है तो अमीर कायनात की आंखों में आंसू आ गए थे, परवरदिगारा की बेटी को जो है वो तो तमाम उसकी जो मसले मसाइल हैं, जो टांगों का मसला है उसको दूर कर दे, शिफा व आफियत अता फरमा इंशाल्लाह। इंशाल्लाह ज़रूर आज की शब जुमा कबूलियत की रात है, मुनाजात की रात है, रहमतों और बरकतों की रात है इंशाल्लाह ताला। आप सबको बस ये चंद और जुमले मारफत के कह के इंशाल्लाह ताला आपके लिए सबके लिए दुआ होगी। हाय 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 क्या बात है, क्या कहने, हमारी जान कुर्बान हो जाएं आपकी अज़मत पे। ये कह गए हैं मुहब्बों से हज़रत बहलोल, अली के इश्क में दीवानगी की बात करो, अली अली कहे जाओ बलहने मस्त अलस, कभी ना पै करे अफसानवी की बात करो, सुनेंगे हम भी बड़े शौक से अगर लोगों, अली को मान के पहली सदी की बात करो, अली को मान के पहली सदी की बात करो, मुतालिया करो नहजुल बलागा का पहले, अगर फसा तो हक आगही की बात करो। नहजुल बलागा से फसी किताब नहीं देखी कि बलीग किताब, हर एक ने ये कहा है कि फौक कलामिल मखलूक तहत कलामिल खालिक, के मखलूक के कलाम के ऊपर और खालिक के कलाम के नीचे ऐसी किताब है कि जिसकी इतनी तारीफ़ की जाए वो कम है। और वाकई हकीकत है बलागत की एक इंतहा है, हकीकत है अल्लाह बिज़िक्रिल्लाह तत्मईन्नुल क़ुलूब, अल्लाह के जिक्र से अहले बैत के जिक्र से सुकून मिलता है, करार हासिल होता है। कि ये कह गए मुहब्बों से हज़रत बहलोल, अली के इश्क में दीवानगी की बात करो, सुनेंगे हम भी बड़े शौक़ से अगर लोगों को, अली को मान के पहली सदी की बात करो, अली को देखा करो मिंबरे सलूनी पर, कहीं जो फ़लसफ़ी व मंतकी की बात करो, रसूल शम्सुज़्ज़ुहा हैं अली हैं बद्रुद्दुजा, नजूम चमके तो कम तुम रोशनी की बात करो, हुजूर शम्स व कमर ज़ोहल व ज़ोहराओ मिर्रीख अतारत और किसी मुश्तरी की बात करो, पनाह गाह में रूहे कोई तो रोने दो,
اب میں یہ جملہ یہ کہنا چاہتا ہوں، بتاؤ تم نے تحفظ کبھی نبی کا کیا؟ اگر کیا ہے تو پھر دوستی کی بات کرو، اگر اٹھایا تو مرکب کا مرتبہ پایا، ملی جو دوست پہ اس برتری کی بات کرو۔ یہ ظہور جارچوی صاحب کا کلام ہے، ان کا ذکر ہو رہا ہے مشہد مقدس میں۔ ظہور جلتے ہیں حاسد تو خوب جلنے دو۔ ظہور جارچوی آل اللہ مقامو لاہور کے بہت بڑے شاعر گزرے ہیں، فرماتے ہیں ظہور جلتے ہیں حاسد تو خوب جلنے دو، منافقین سے مولا علی کی بات کرو، نہ علی کی بات کرو۔ جی ان شاء اللہ تعالیٰ، ظہور جلتے ہیں حاسد تو خوب جلنے دو، منافقین سے مولا علی کی بات کرو، جنو ملک نہ کسی آدمی کی بات کرو، فلاح چاہو تو آل نبی کی بات کرو۔ جی انشاءاللہ جن کو چاہیے ہوگا وہ انشاءاللہ تعالیٰ یہ اس میں پیج پہ میسج کر کے انشاءاللہ تعالیٰ ان کو مل جائے گا۔ نتیجہ کیا ہو جو کسی مطلبی کی بات کرو، کرو تو مطلبی و ہاشمی کی بات کرو، کسی دھنی نہ بخیل و سخی کی بات کرو، نبی کا ذکر کرو یا علی کی بات کرو، نبی کے دوستوں سے دوستی کی بات کرو، علی کے دشمنوں سے دشمنی کی بات کرو، یزیدیوں سے کسی لعنتی کی بات کرو، حسینیوں سے ولائے ولی کی بات کرو، نہ مشورہ نہ کہیں آشتی کی بات کرو، وہ جائے امن ہے بارہ دری کی بات کرو، علی کا ذکر کرو، بس علی کی بات کرو، جو ایک در سے ہی محتاج کو غنی کر دے، گدا کے سامنے ایسے سخی کی بات کرو، مزاج علی کو بھیجا ہے کعبے میں مالک کل نے، ہمیں ہے حکم کہ تم بھی علی کی بات کرو، جناب فاطمہ بنت اسد نے فرمایا زبان کھولو میری جان جی کی بات کرو، میرے جان جی کوئی بات کرو، اور نبی نے آ کے جو آغوش میں علی کو لیا کرو۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، یہ حضرت بہلول والا مجھے بہت زیادہ پسند ہے کہ یہ کہہ گئے محبوں سے حضرت بہلول، علی کے عشق میں دیوانگی کی بات کرو، اور زہر ہے ظہور جلتے ہیں حاسد تو خوب جلنے دو، منافقین سے مولا علی کی بات کرو۔ پروردگار عالم آپ کو سلامت رکھے اور آپ سب کی جان و مال کی حفاظت فرمائے۔ آج شب جمعہ ہے، شب استجابت دعا ہے، شب رحمت ہے، شب مغفرت ہے، شب عنایت ہے، شب برکت ہے، شب کرامت ہے، شب مغفرت ہے، شب عطا ہے، شب رحمت ہے، شب قربت ہے، شب تقرب اللہ ہے، شب زیارت امام حسین ہے، شب زیارت معصومین علیہ السلام ہے، شب مغفرت ہے، شب توبہ ہے۔ اللہ سے تعلقات خراب ہو گئے وہ تو تعلقات کے استوار کرنے کی رات ہے، عنایات کی رات ہے، برکتوں کی رات ہے، مناجات کی رات ہے، تسبیح کی رات ہے، تحلیل کی رات ہے، قرات قرآن کی رات ہے، تقدیس کی رات ہے۔ آج ماہ شبان ہم سے رخصت ہو رہا ہے، ماہ شبان کی آخری رات ہے اور ہم اللہ کی مہمانی میں آ رہے ہیں، مہمانی ضیافت اللہ میں آ رہے ہیں، اللہ کی مہمانی کے قریب ہم پہنچ چکے ہیں، مہمانی خداوندی کے قریب ہم پہنچ چکے ہیں۔ وہ مہمانی خداوندی کے جس کے لیے کہا گیا کہ ماہ رمضان اللہ کی مہمانی کا مہینہ ہے۔ آپ سب سے درخواست ہے اپنے ہمسایوں کو ذہن میں رکھیں، کوئی پریشان حال ہو اس کو ذہن میں رکھیں، کوئی مقروض ہو اس کو ذہن میں رکھیں، اگر آپ نے کسی سے قرضہ لینا ہے تو برائے مہربانی اس کو وقت دے کہ وہ قرضہ جو ہے وہ وقت پہ ادا کر دے۔ ظاہر ہے نہ کاروبار ہے نہ کام ہے نہ کوئی ایسا سلسلہ چل رہا ہے، ان کو موقع دیں، اور اگر کسی کا آپ نے لینا ہے اگر آپ اس کو معاف کر سکتے ہیں تو معاف کر دیں، اور اگر دکاندار کرایہ اگر چھوڑ دیں کچھ دنوں کے لیے جو مالک ہے تاکہ وہ بیچارے کام کر سکیں، ظاہر ہے ہمیشہ لیا آپ نے، اللہ پہ توکل کریں معصومین، انشاءاللہ آپ کی پریشانیاں دور کریں گے۔ پروردگار نے آپ سب کی پریشانیاں دور کریں، آپ کے رزق میں وسعت و برکت عطا فرمائیں۔ میری آپ سب کے لیے دعا ہے استغفار کریں، توبہ کریں، مغفرت مانگیں۔ یہ جو وبا آئی ہوئی ہے چین سے شروع ہو کے پوری دنیا میں پھیل چکی ہے، یہ نہ کسی کے بات بس میں ہے نہ کسی کے ہاتھ میں ہے، یہ اللہ ایک امتحان لے رہا ہے۔ کہاں گئی سپر پاوریں، کہاں گئی سپر طاقتیں جن کی آنکھوں میں آنسو ہیں، رو رہے ہیں اس وقت، پریشان ہیں، مسترب ہیں کہ ہماری پریشانیاں دور۔ ان شاء اللہ تعالیٰ یاد رکھیں اللہ بے ذکر اللہ تطمئن القلوب، ذکر ہے تو آل محمد بھی، ذکر ہے تو آل محمد کا ذکر ہے، ذکر ہے تو آل محمد کا ذکر ہے۔ آل محمد کا ذکر اپنے ذہن میں رکھیں، آل محمد کی عنایت کو ذہن میں رکھیں، انشاءاللہ تعالی ساری پریشانیاں دور ہو جائیں گی۔ محمد و آل محمد کے ذکر سے شفا ملتی ہے، ذکر و نا اہل البیت شفاؤن، معصوم کا فرمانا ہے ہم اہل بیت کا ذکر شفا ہے، ہم اہل بیت کے ذکر میں شفا ملتی ہے۔ بیمار پڑے تو بیماری دور ہوتی ہے، پریشان پڑے تو پریشانی دور ہوتی ہے، مقروض پڑے تو قرضہ ادا ہوتا ہے، حاجت مند پڑے تو حاجتیں پوری ہوتی ہیں، بے اولاد مراد پڑھے تو مراد ملتی ہے، اور جو ہے روحانیت چاہنے والا پڑھے تو اس کو روحانیت ملتی ہے، عطا چاہنے والا پڑھے تو عطائیں ملتی ہے، مغفرت چاہنے والا ملے تو مغفرت ملتی ہے، دنیا میں سکون ملتا ہے، آخرت میں جنت ملتی ہے، رحمتیں ملتی ہیں، عطا ملتی ہے، کرم ملتا ہے، شفاعت آل محمد نصیب ہوتی ہے، کہ ان کے ناموں میں شفا، ان کے اسماء میں شفا، ان کی القابات میں شفا، ان کے ذکر میں شفا، ان کی بارگاہ میں آنے پہ شفا، جن کی امام حسین علیہ السلام کی گہوارے سے مس ہو کے جب فطرس کو
جب فطر اس کو شفا مل سکتی ہے امام حسین کے گہوارے سے مس ہو کے, تو یہ تو بہرحال اگر آپ دور بھی ہیں تو آپ یقین جانیں آپ مولا کے قریب ہیں. فقط دل قریب ہونا چاہیے, فقط دل مولا کی بارگاہ کے قریب ہونا چاہیے. جب دل قریب ہوتا ہے تو ہر چیز مل جاتی ہے. اپنے آپ کو مولا کے قریب پائیں, مولا کے قریب انشاءاللہ یقین کامل رکھیں. یہ ہے نام علی اسم اعظم, یہ نام سہارا دیتا ہے. ہے نام علی اسم اعظم, یہ نام سہارا دیتا ہے. ہر مشکل میں, ہر منزل میں, ہر گام سہارا دیتا ہے. ہے نام علی اسم اعظم, یہ نام سہارا دیتا ہے. ہر مشکل میں, ہر منزل میں, ہر گام سہارا دیتا ہے. آتے ہی زباں پر نام علی, ہو جاتی ہے ہر مشکل آسان. خود ان کی ہستی کیا ہوگی جب نام سہارا دیتا ہے. خود ان کی ہستی کیا ہوگی جب نام سہارا دیتا ہے. اور محشر میں گرفتار غم ہیں, بتلائیں یزید و شمر کے اب کوفے سے مدد کچھ ملتی ہے. اور مشکل میں جو ان کو یاد رکھے, چہاردہ معصومین کی طرف اشارہ ہے, مشکل میں جو ان کو یاد رکھے, حامی ہے 14 تن اس کے. مشکل میں جو ان کو یاد رکھے, حامی ہے 14 تن اس کے. جس نام کا چاہے ورد کرے, ہر نام سہارا دیتا ہے. مشکل میں جو ان کو یاد رکھے, حامی ہے 14 تن اس کے. جس نام کا چاہے ورد کرے, ہر نام سہارا دیتا ہے. اور آتے ہی زباں پر نام علی, ہو جاتی ہے ہر مشکل آسان. خود ان کی ہستی کیا ہوگی جب نام سہارا دیتا ہے. خود ان کی ہستی کیا ہوگی جب نام سہارا دیتا ہے. اور لا شکن والا ریب, لا شکن والا ریب, ہر پہلے شہ کا مخالف تھا, پھر نادم ہو کے نثار ہوا. آغاز کی لغزش پر یوں بھی انجام سہارا دیتا ہے. المدد مولا رضا, المدد مولا رضا. اپنی دعائیں ذہن میں رکھیں. شب جمعہ ہے, یقین جانے کوئی دعا رد نہیں ہوتی. میں نے اپنی آنکھوں کے سامنے 40-40 مریضوں کو ایک ساتھ ٹھیک ہوتے دیکھا اس بارگاہ میں. 40-40 مریض ایک ساتھ, فالج زدہ, مفلوج, نابینا, میں نے اس بارگاہ میں شفا پاتے دیکھے. المدد مولا رضا, المدد مولا رضا, المدد مولا رضا, المدد مولا رضا. نانا نبی, دادا علی, دادی تیری خیر النساء. المدد مولا رضا, المدد مولا رضا. مسکن تیرا مولا رضا, عرش علا سے کم نہیں. مسکن تیرا مولا رضا, عرش علا سے کم نہیں. یا علی مدد, یا علی مدد, یا علی مدد. مسکن تیرا مولا رضا, عرش علا سے کم نہیں. کہتا رہوں گا عمر بھر, مجھ کو کوئی بھی غم نہیں. ہاں کم نہیں جنت کے کھانوں سے مولا لنگر تیرا. المدد مولا رضا, المدد مولا رضا. پروردگارا, تو یہ واسطہ محمد والے محمد کا. تمام ممالک اسلامی, ایران, پاور وطن عزیز پاکستان میں جو جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرما. اس کرونا وائرس کے فتنے سے سب کی جان و مال کی حفاظت فرما, محفوظ فرما. ظاہر ہے ہم اگر آل محمد کے قریب ہوتے جائیں گے تو یہ وبا جو ہے یہ ایک شیطان کا مصداق ہے, یہ ہم سے دور ہوتی جائیں گی. ہم آل محمد کے جتنا قریب ہوں گے یہ شیطانی چیزیں ہم سے دور ہوتی جائیں گی. پروردگارا ہمیں قربت قرب محمد والے محمد علیہ الصلاۃ والسلام عطا فرما. میں اس وقت صحن انقلاب کی طرف ہوں, اور رستے زہر ہے آپ کو بتایا, اس وقت اندر سے جا نہیں سکتے. تو میں یہاں پہ صحن انقلاب کے باہر جو ہے یہ زہر ہے, دروازے بند آپ کو نظر آ رہے ہوں گے. تو میں جہاں سے زیارت ہو رہی ہے آپ اس کو قبول فرمائیں. پروردگار عالم سب کی حاجات کو پورا فرمائیں. المدد مولا رضا, المدد مولا رضا. نانا نبی, دادا علی, دادی تیری خیر النساء. المدد مولا رضا, المدد مولا رضا. مسکن تیرا مولا رضا, عرش علا سے کم نہیں. کہتا رہوں گا عمر بھر, مجھ کو کوئی بھی غم نہیں. ہاں کم نہیں جنت کے کھانوں سے مولا لنگر تیرا. المدد مولا رضا, المدد مولا رضا, المدد مولا رضا, المدد مولا رضا. اب آپ سب کی طرف سے یہ شعر میں پڑھ رہا ہوں کہ روزے سے تیرے دور ہیں, ہم تو بہت مجبور ہیں. آنکھوں سے آنسو ہیں رواں, دل بھی غموں سے چور ہیں. تجھ سے کہیں گے حال دل, اذن زیارت کر عطا. المدد مولا رضا, المدد مولا رضا, المدد مولا رضا, المدد مولا رضا. نانا نبی, دادا علی, دادی تیری خیر النساء. المدد مولا رضا, المدد مولا رضا. اور کرتے رہیں گے عمر بھر ماتم مولا شبیر کا, اور شام جا کر پرسا دیں ہم زینب دلگیر کا. ہاں اور نہیں کچھ مانگتا اس کے سوا منگتا تیرا. المدد مولا رضا, المدد مولا رضا. ظاہر یہاں جو آئے گا
وہ کربلا بھی جائے گا ظاہر وہ کربلا بھی جائے گا مولا حسین ابن علی کے ساتھ جنت جائے گا بھولے نہ تھا زندگی تیرے حرم کا راستہ المدد مولا رضا المدد مولا رضا المدد مولا رضا بریر بھائی آپ کو انشاءاللہ یہ کلام مل جائے گا آپ فکر نہ کریں المدد مولا رضا المدد مولا رضا تیرے ہی دسترخوان پہ ہوتا ہے جنت کا گماں تیرے ہی دسترخوان پہ ہوتا ہے جنت کا گماں جن و ملک لیتے ہیں سب تیرے ہی در سے روٹیاں مولا تیرا مقروض ہے ہر ایک گدا و بادشاہ المدد مولا رضا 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 ظاہر یہاں جو آئے گا وہ کربلا بھی جائے گا ظاہر یہاں جو آئے گا وہ کربلا بھی جائے گا مولا حسین ابن علی کے ساتھ جنت جائے گا بھولے نہ تھا زندگی تیرے حرم کا راستہ المدد مولا رضا المدد مولا رضا المدد مولا رضا المدد مولا رضا خلق حسن عزم حسینی جرت سجاد تو خلق حسن عزم حسینی جرت سجاد تو باب الحوائج موسیٰ کاظم کی ہے اولاد تو حل کرو مشکل کو میری ہے بہن کا واسطہ المدد مولا رضا المدد مولا رضا المدد مولا رضا المدد مولا رضا نانا نبی دادا علی دادی تیری خیر النساء المدد مولا رضا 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 عرش الٰہ سے کم نہیں کہتا رہوں گا عمر بھر مجھ کو کوئی بھی غم نہیں ہاں کم نہیں جنت کے کھانوں سے مولا لنگر تیرا المدد مولا رضا المدد مولا رضا المدد مولا رضا المدد مولا رضا نانا نبی دادا علی دادی تیری خیر النساء المدد مولا رضا المدد مولا رضا زیارت امام علی رضا علیہ الصلاۃ والسلام پڑھتے ہیں اپنی طرف سے عزیز اقربا رشتہ دار دوست احباب کی طرف سے پڑھتے ہیں قربتاً اللہ مولا کی بارگاہ میں آپ دعا کریں سب عزیز اقربا رشتہ دار دوست احباب کی طرف سے اور بعد میں دو رکعت نماز ہدیہ زیارت ضرور پڑھ لیجیے گا تاکہ قربت حاصل ہو پڑھتے ہیں قربتاً اللہ مولا کی بارگاہ میں انشاءاللہ خداوند زمین و آسمان آپ سب کی حاجات کو پورا فرمائے سب کی پریشانیوں کو دور فرمائے سب کی مشکلات کو آسان فرمائے مولا کی بارگاہ میں زیارت امام رضا پڑھتے ہیں بعد میں دو رکعت نماز ہدیہ زیارت ضرور پڑھ لیجیے گا مولا آپ کی سب کی پریشانیاں دور فرمائے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیک یا ولی اللہ وابن ولی السلام علیک یا حجت اللہ وابن حجت السلام علیک یا امام الہدا والعروۃ الوثقی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اشہد انک مضیت علی ما مضا علی آبائک الطاہرون صلوات اللہ علیہم لم تؤثر من علی ہدن ولم تمل من حق الی باطل وانک نصحت للہ ولرسول وادیت الامانۃ فجزاک اللہ عن الاسلام واہلہ خیر الجزا بأبی انت وامی ظاہرا عارفا اتیتک بأبی وامی ظاہرا عارفا بحقك موالیا لأولیائک موادیا لأعدائک فاشفع لی عند ربك السلام علیک یا مولائی یا ابن رسول اللہ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اشہد انک الامام الہادی والولی المرشد وابر الى اللہ تعالی من اعدائک وتقرب الى اللہ تعالی بولایتک صلی اللہ علیک ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پروردگار عالم آپ سب کی زیارت کو قبول و مقبول فرمائے اور ہم سب کو ماہ رمضان کی فیوز و برکات سے مکمل استفادہ کرنے کی فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں اسوہ حسنہ محمد و آل محمد علیہ الصلاۃ والسلام پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے جب تک زندہ رہیں محبت اہل بیت میں زندہ رہیں جب اس دنیا سے جائیں تو محبت اہل بیت کا دامن ہمارے ہاتھ میں ہو ہمارے آقا و مولا امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل ہو رحمتوں کی بارشیں ہوں اور یہ ماہ رمضان کا جو مہینہ ہے یہ ہمارے لیے برکتوں والا مغفرت والا ایسا نہ ہو کہ ماہ رمضان کا مہینہ گزر جائے اور ہماری توبہ اور استغفار قبول نہ ہو تمام کی جو بیمار ہیں پریشان حال ہیں ان کی پریشانیاں دور ہوں تمام کے قرضے ادا ہوں یہ مولا کے حرم کا یہ بیرونی منظر ہے آپ کے سامنے میں اس وقت دعا گو ہوں پروردگار عالم آپ سب کی تمام کی حاجات کو پورا فرمائے بے گنبد سلطان سریر ارتضا مالک تقدیر و رضا علی ابن موسر رضا علیہ آلاف التحیت و ثنا
پروردگار تجھے واسطہ محمد والے محمد کا، جو جو بیمار ہیں، علیل ہیں ہمارے وطن میں، ان سب کو، ان سب کی جان و مال کی حفاظت فرما، سب کی پریشانیاں دور فرما. اور یہ اس وقت لائیو آپ دیکھ رہے ہیں مولا کے حرم میں، مولا کے گنبد کے پرچم کو ہلتے ہوئے آپ کے سامنے ہے، آپ لائیو دیکھ رہے ہیں. میری دعا ہے پروردگار عالم آپ سب کی توفیقات میں اضافہ فرمائے اور آپ سب کو اسوہ حسنہ محمد والے محمد علیہ السلام پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے. جب تک زندہ رہیں، محبت اہل بیت میں زندہ رہیں، جب اس دنیا سے جائیں ان کی محبت کا دامن ہمارے ہاتھ میں ہو، ہمارے آقا و مولا امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما. اللہم صلی علی علی ابن موسی الرد المرتضی علی امام تقی النقی و حجتک علی من فوق الارض من تحت السرا صدیق شہید صلاتن کثیرتن تامتن زاکیتن متواصلتن متواترتن مترادفتن کا افضل ما صلی تعالی احد من اولیائک. استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم ذو الجلال والاکرام واتوب الیہ واسلو ان یصلی علی محمد و آل محمد توبۃ عبد ذلیل خاضع خاشع فقیر مسکین مستکین لا یملک لنفسه نفعا ولا ضرا ولا موتا ولا حیات ولا نشورا. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. بریڈ جان آپ کے لیے دعا گو ہوں، شیرین کاظمی آپ کے لیے دعا گو ہوں، اور سید کے لیے، اور اس کے علاوہ نقوی سید آپ کے لیے، اور جو جو ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں، مبشر علی خرل آپ کے لیے دعا گو ہوں. امام کی بارگاہ میں مولا آپ کی تمام کی پریشانیاں دور فرمائے، تمام کی مشکلات کو آسان فرمائے. سب سے زیادہ ہمارے وطن عزیز پاکستان کی جو مشکلات ہیں وہ دور ہوں، ایران، اسلام جمہوریہ ایران کی مشکلات دور ہوں. سیدہ نبا آپ کے لیے دعا گو ہوں، طلعت شاہین آپ کے لیے دعا گو ہوں، اور زاہد علی بھائی آپ کے لیے دعا گو ہوں، اور اس کے علاوہ جو جو ہمارے درمیان میں، سید علی رضا، شوزب رضا بخاری حفظہ اللہ آپ کے لیے بہت زیادہ دعا گو ہوں، ذاکر سلمان، عابد علی جعفری آپ کے لیے دعا گو ہوں، اور ان کے علاوہ جو ہیں جو میرے ساتھ افراد موجود ہیں، میں جو جو نام میرے سامنے ہیں وہ میں دہراتا جا رہا ہوں. پروردگار ذیشان بھائی آپ کے لیے دعا گو ہوں، سید حسن خوصا بھائی آپ کے لیے دعا گو ہوں، اور ذاکر سلمان عابد جعفری آپ کے لیے دعا گو ہوں. پروردگار علم آپ کی مشکلات کو آسان فرمائے. امام رضا کی بارگاہ میں آپ سب کے لیے دعا گو ہوں، سیدہ نبا اور ماریا خان آپ کے لیے دعا گو ہوں، اور جو جو نام میرے سامنے آتے جا رہے ہیں، باقی جو افراد جن کے نام میں نہیں لے سکا، جو وہ ہیں وہ اگر دوبارہ بھیج دیں، جس طریقے سے میں آپ سب کے لیے دعا گو ہوں. پروردگار مغل قصر عباس آپ کے لیے دعا گو ہوں. پروردگار علم آپ سب کی مشکلات کو آسان فرمائے، اور امام زمانہ جل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریف ہم سب کو اپنے ناصرین میں شمار فرمائے. جب تک زندہ رہیں، محبت اہل بیت میں زندہ رہیں. محمد جمشید بھائی آپ کے لیے دعا گو ہوں. پروردگار علم آپ کی تمام کی پریشانیوں کو دور فرمائے، مشکلات کو آسان فرمائے. امام زمانہ جل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریف کے خاص زواروں میں ہمارا شمار ہو، اور امام زمانہ کی زیارت ہمیں نصیب و رفعت زہرا آپ کے لیے دعا گو ہوں. معصومہ علی آپ کے لیے دعا گو ہوں. پروردگار عالم آپ سب کی مشکلات کو آسان فرمائے. جو جو بیمار ہیں، علیل ہیں، ہاسپٹلوں میں ہیں یا گھروں میں ہیں، ایسے مریض جن کو ڈاکٹروں نے لا علاج کر دیا، مسیح زمانہ امام زمانہ کا صدقہ اشفاق شاہ اشفاق رضوی آپ کے لیے دعا گو ہوں. مولا آپ سب کی تمام کی پریشانیوں کو دور فرمائے. اور جو جو مولا کے اس وقت لائیو ہمارے ساتھ دیکھ رہے ہیں، میری دعا ہے وہ آنکھیں کبھی اندھی نہ ہو جو مولا کے حرم کو دیکھیں. رفعت فاطمہ آپ کے لیے دعا گو ہوں. مولا کے حرم کو دیکھیں، قرآن کریم کی معرفت اہل بیت کے ساتھ تلاوت کریں، وہ آنکھیں کبھی اندھی نہ ہوں. محمد جمشید آپ کے لیے دعا گو ہوں. انشاءاللہ تعالی مولا سب کی پریشانیاں دور کریں، وہ آنکھوں میں کبھی بھی نابینا پنہ آئے جو آل محمد کی زیارت کرتے ہیں، اور وہ لوگ جو آل محمد کا ذکر کرتے ہیں، ذکر کرنے والی زبانیں ان پہ کبھی فالج نہ گرے، وہ ہاتھ جو امام حسین کے ماتم میں اٹھیں ان ہاتھوں پہ کبھی فالج کا اٹیک نہ ہو. فائدہ آپ کے لیے دعا گو ہوں. اور جو جو افراد میرے ساتھ موجود ہیں، پروردگارہ وہ ہاتھ جو آل محمد کے خلاف اٹھیں، ان کے معرفت کے خلاف، ان کی محبت کے خلاف اٹھیں، ان ہاتھوں کو قطع فرما. سیدہ ناز آپ کے لیے دعا گو ہوں. پروردگار عالم خاک نالین فاطمہ محمد حسن آپ کے لیے، سب کے لیے دعا گو ہوں. پروردگار عالم وسیم عباس آپ کے لیے دعا گو ہوں، اور سید عقیل رضا افتخار احمد دار آپ کے لیے دعا گو ہوں. پروردگار عالم سب کی مشکلات کو آسان فرمائے. وہ ہاتھ جو عزاداری کے خلاف، آل محمد کے خلاف، ان کی محبت ولایت کے خلاف برے ارادے سے اٹھیں، ان ہاتھوں کو قطع فرما. وہ آنکھیں جو میلی نگاہ سے ان کے ذکر کو دیکھیں، ان آنکھوں کو اندھا فرما. جب تک زندہ رہیں، محبت اہل بیت میں زندہ رہیں، جب اس دنیا سے جائیں تو ان کی محبت کا دامن ہمارے ہاتھ میں ہو. عفت کے لیے دعا گو ہوں. کامران اور سائمہ کی اولاد کے لیے دعا گو ہوں. پروردگار ان کو اولاد نرینہ، اولاد صالح عطا فرما. ہماری اموات پہ رحم فرما. آج شب شعبان کی آخری رات ہے، آج شعبان جب سے رخصت ہو رہا ہے،
اشفاق شاہ آپ کے لیے دعا گوں، مولا آپ کو زیارت پہ بلائے ان شاء اللہ تعالیٰ، اور مدد کے لیے دعا گوں پروردگار ان کی پریشانیاں دور فرمائے۔ آج شعبان کی آخری رات ہے، شعبان ہم سے رخصت ہو رہا ہے، ماہ رمضان کی آمد آمد ہے، پروردگار ہم اس مہینے میں تیری عبادت نہیں کر سکے، اس مہینے میں آل محمد کا ذکر نہیں کر سکے، حالانکہ یہ وہ مہینہ ہے جس نے ہمیں عباس علمدار علیہ الصلاۃ والسلام جیسی شخصیت ہمیں اس مہینے میں عطا ہوئی، وہ ایسے مولا ہمیں ملے۔ علی رضا بھائی آپ کے لیے دعا گو، مولا آپ کی پریشانی، آپ کے والد کو صحت و سلامتی عطا فرمائے، اور سیدہ فاطمہ نجف آپ کے لیے دعا گو ہوں، شبی زہرہ کے لیے دعا گو ہوں۔ یہ وہ مہینہ ہم سے جا رہا ہے جس میں امام زمانہ کی آمد ہے، جس میں مولا حسین کی آمد ہے، حضرت علی اکبر علیہ السلام کی آمد ہے، حضرت قاسم علیہ السلام کی آمد ہے، امام سجاد کی ایک روایت کے مطابق آمد ہے، بی بی زینب سلام اللہ علیہ کی ایک روایت کے مطابق آمد ہے، ہم سے جا رہا ہے ہم کما حق ہوں صحیح معنی میں۔ ان شاء اللہ تعالیٰ کوشش ہوگی کہ ان دنوں میں ماہ رمضان میں کوشش ہوگی کہ لائیو آنے کی، لیکن یہ کہ مارل مومنین اگر آمادہ ہوں تو ان شاء اللہ کوئی ایسا مسئلہ بھی نہیں آیا جا سکتا ہے۔ مولا آپ سب کی جان و مال کی حفاظت فرمائے، اور یہ جو مہینے ہیں یہ عبادت کے مہینے، رحمت کے مہینے، برکتوں کے مہینے، اگر لائیو آئیں گے بھی تو ان شاء اللہ تعالیٰ یہ فجر سے پہلے پہلے ان شاء اللہ تعالیٰ لائیو آنے کا ہوگا، کہ یا یہ کہ ایسے ٹائم پہ کہ جب اندھیرا، یعنی یہ سمجھ لیں کہ آدھی رات کے بعد، کیونکہ وہ آپ کو پتہ ہے عبادات کے مہینے ہیں، کافی دعائیں ہیں جو اس مہینے میں آپ سب پڑھتے ہیں، تو ان شاء اللہ پروردگار عالم آپ سب کی توفیقات میں اضافہ فرمائے۔ ان شاء اللہ ضرور میری دلی خواہش ہے کہ ان شاء اللہ تعالیٰ آپ سب، ظاہر ہے زیارت پہ تو اس ٹائم راستے بند ہیں، لیکن کم سے کم لائیو تو آپ دیکھ سکتے ہیں نا مولا کو، اور آپ کی دعائیں، آپ کے نام مولا کی بارگاہ میں ان شاء اللہ پڑھے جائیں گے۔ سروس آخر آپ کے لیے دعا گو ہوں، نصیر احمد اعظمی آپ کے لیے دعا گو ہوں، علی حیدر زیدی بھائی آپ کے لیے، سید شجاعت علی نقوی، اور اس کے علاوہ آپ کی والدہ کے لیے، آپ کے والد کے لیے دعا گو ہوں، ایمن فاطمہ آپ کے لیے دعا گو ہوں، علی حسن آپ کے لیے دعا گو ہوں، اور جو جو میرے ساتھ ہیں ان سب کے لیے دعا گو ہوں، آل رضا آپ کے لیے دعا گو ہوں، پروردگار سب کی دعاؤں کو قبول فرمائے، برحمتک یا ارحم الراحمین، التماس دعا فی امان الکریم، یا علی علیہ الصلاۃ والسلام مدد۔